طاقت، دولت اور غرور انسان کو ہمیشہ محفوظ نہیں رکھ سکتے۔ قوم عاد کی زبردست شان و شوکت بھی ان کے غرور کا انجام نہیں بدل سکی۔ ان کی سرکشی اور نافرمانی نے انہیں تباہی کے دہانے تک پہنچا دیا۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ عاجزی، شکر گزاری اور نیک راستہ ہی نجات کی کنجیاں ہیں۔ ریت، ہوا اور مٹی میں چھپی یہ عبرت آنے والی نسلوں کے لیے ایک لازوال سبق ہے۔ ریتیلے صحرا کے وسط میں، جہاں دن کے وقت سورج اپنی پوری روشنی میں زمین کو جلا رہا تھا اور رات کو سرد ہوائیں ہر کسی کے کانوں میں سرسراہٹ پیدا کرتی تھیں، ایک عظیم قوم آباد تھی۔ یہ قوم نہ صرف اپنی جسمانی قوت کے لیے مشہور تھی، بلکہ اپنی ذہانت، فن تعمیر، زراعت اور تجارت میں بھی سب سے آگے تھی۔ ان کے قلعے اور محلات اونچے ستونوں سے مزین تھے، دیواریں مضبوط اور ہر گوشہ شان و شوکت کی مثال تھا۔ قوم عاد اپنے وقت کی سب سے طاقتور قوم تھی۔ صحرا کی سخت زمینوں میں انہوں نے سبز باغات قائم کیے، قنوات بنائے اور زمینیں زرخیز بنائیں۔ ان کے کھیتوں میں سرسبز فصلیں لہراتیں، درختوں پر میٹھے پھل لٹک رہے تھے اور باغات میں پانی کے چھوٹے چھوٹے جھرنوں کی آواز گونجتی تھی۔ شہر کے بازاروں میں ہر رنگ و جنس کی اشیاء دستیاب تھیں۔ لوگ دور دور سے ان کی تجارت کے لیے آتے، سامان لاتے و لے جاتے۔ ہر محفل میں قوم عاد کے محل، قلعے، طاقت اور دولت کی تعریف کی جاتی۔ وقت کے ساتھ قوم عاد کے دلوں میں غرور اور تکبر سرایت کر گیا۔ وہ اپنی جسمانی قد و قامت پر فخر کرتے، اپنی دولت اور محل پر فخر کرتے اور اپنی طاقت کو سب سے بڑا فخر سمجھنے لگے۔ وہ دوسروں کے حقوق کو نظر انداز کرتے، کمزوروں پر ظلم کرتے اور یہ سمجھتے کہ کوئی بھی خطرہ انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ شہر کے نوجوان اپنے بڑوں کے قصے سن کر اپنی طاقت پر فخر کرتے، اپنے قلعے اور محل دیکھ کر خود کو ناقابل شکست سمجھتے، حتیٰ کہ اکثر لوگ اپنے سامنے آنے والے خطرے کو بھی ہنستے ہوئے نظر انداز کرتے۔ ایسی سرکشی کے درمیان قوم میں ایک نیک، صادق اور حکمت والے شخص کی پیدائش ہوئی۔ وہ ایک ایسا شخص تھا جس کے دل میں عاجزی اور حکمت کی روشنی تھی۔ وہ لوگوں کے دلوں کو نرم کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا اور سب اس کی باتیں سنتے تھے۔ اس نے قوم کو بار بار نصیحت کی، تمہاری طاقت اور دولت ہمیشہ تمہیں محفوظ نہیں رکھ سکتی۔ اپنے اعمال پر غور کرو اور ظلم و جبر ترک کرو۔ غرور چھوڑ دو، عاجزی اختیار کرو اور زمین و نعمتوں کا شکر ادا کرو۔